अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूँ मारिया जदून और आप देख रहे हैं आज़ाद डिजिटल। नाज़रीन, आज कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक्स पे हम बात करेंगे। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने इलेक्शन एक्ट तरमीमी बिल सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज किया है। ये चैलेंज हो भी सकता है नहीं, उस पर बात करेंगे। इसके साथ साथ नाजरीन हम बात करेंगे इमरान खान साहब ने जो जेल से बयान दिया है कि 9 मई के वाक़े में अगर कोई उनका कारकुन मुलव्विस है तो मशरूत माफ़ी मांगेंगे। अब ये क्योंकि फुटेजेस आना शुरू हो चुकी हैं, इस पर क्या आगे कार्रवाई होगी, किस तरह से माफ़ी मांगेंगे इमरान खान साहब, इट्स एन अदर टॉपिक। नाज़रीन, आज हम बात करेंगे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बानी को अगर रिहा ना किया गया तो लॉन्ग मार्च करेगी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ। ये बयान था स्वाबी जलसे के अंदर जो कि दिया है हमाद रज़ा साहब ने, इसको जो है वो डिनाई किया है पार्टी के कुछ लोगों ने। इस पर भी बात करेंगे कि पार्टी के अंदर इस वक्त चल क्या रहा है, हर कोई अपनी मर्जी से बयान दे रहा है या इस वक्त क्या सिचुएशन चल रही है। और इसके साथ साथ आलिया हमजा साहिबा फाइनली 9 मई के वाक़े के ऊपर जो गिरफ्तार हुई थी उनको रिहा कर दिया गया है, इस पर भी बात करेंगे। और इन तमाम टॉपिक से बात करने के लिए हमारे साथ स्टूडियोज़ में मौजूद हैं एडवोकेट मुसव्वर अब्बासी साहब। सर, बहुत शुक्रिया, आपने टाइम दिया हमें। सर, सबसे पहले तो मुझे ये बताएं, क्योंकि इमरान खान साहब ने जेल में बैठ के बयान दिया है और वो ये कह रहे हैं कि अगर 9 मई के वाक़े में उनका कोई भी कारकुन मुलव्विस है तो हमें बताया जाए, हमें दिखाया जाए, कोई भी सीसीटीवी फुटेज हमें दिखाई जाए, मैं उस पर मशरूत माफ़ी मांगूंगा। और बहुत सारी फुटेजेस अभी आना शुरू हो चुकी हैं, बयान लोगों के आना शुरू हो चुके हैं। व्हाट्स योर टेक ऑन इट? जी, सबसे पहले तो बात यह कि इमरान खान साहब ने ये बयान दे के मेरे नज़दीक अगर इसको कानूनी नज़र से देखेंगे तो कन्फेशन कर लिया है, अपने जुर्म का जो है ना इकरार कर लिया है। जहाँ उन्होंने कहा कि जी मुझे सीसीटीवी फुटेज दिखाई जाए या मुझे कोई वीडियोस दिखाई जाए, चाहे मोबाइल से, जो भी अब उसको तोड़ मोड़ के आप पेश करें या जैसे भी पेश करें, मुख्तलिफ इसमें जो है ना वो लीगली जो राय वो तो यही है कि सीसीटीवी फुटेज भी मौजूद हैं, बहुत सारे पीटीआई के कारकुन भी मौजूद हैं, आप किस किस से डिनाई करेंगे? ऐसे एक नहीं, बेशुमार हैं। आप आसाम न्याजी से शुरू करें और ये सिलसिला कहाँ से कहाँ तक चला जाएगा। तो ये मेरे ख्याल से उन्होंने कन्फेशन कर लिया है अपने जुर्म का, और ये उन्होंने अपने लिए एक और मुसीबत पाल ली है जो कि उनको स्टेज पे नहीं करनी चाहिए थी। ये बयान उनको नहीं देना चाहिए था। वो जिस अपने मौके पर डटे हुए थे वो डटे रहते। लीगली अगर तो जेल में ही रहते ना, नहीं जेल में ही रहते या जो भी होता, लेकिन ये जो इस दफ़ा उन्होंने बयान किया तो इससे क्या उनको, आप क्या समझते हैं कि बाहर आ जाएंगे? एक मुजरिम जब एक चीज़ से डिनाई कर रहा है तो फिर भी कुछ चांस होते हैं। आज ना सही देखें, जैसे भी बहुत सारे पीटीआई के कारकुन जो हैं वो हज़ारों की तादाद में गिरफ्तार हुए थे, तो अब आहिस्ता आहिस्ता करके तो थोड़े से रह गए हैं। खान साहब का भी आज ना सही 6 माह बाद सही, साल बाद सही हो ही जाती, जैसे बहुत सारे केसेस में हो गई है। मजीद कितने केसेस आप और बनाते तो कहीं ना कहीं तो उनको मिल जाता। लेकिन जब एक शख्स इकबाल जुर्म कर लेता है तो फिर वो सजा का मुस्तहिक हो कहता है। तो अब इसके अंदर जो उन्होंने ये बयान दिया है, इसमें अब 2-3 मुख्तलिफ किस्म की राय आ रही हैं। एक राय तो ये आ रही है कि जो चलाई जा रही है कि खान साहब ने मशरूत माफ़ी मांग रही है, कोई डील का सिलसिला शुरू हो गया है, कोई बैकडोर कोई ऐसी बात चल रही है, जबकि ऐसा फिलहाल नज़र आने वाली कोई चीज़ सामने नज़र आने वाली नहीं है। ठीक है। अच्छा, दूसरी तरफ पीटीआई के बहुत सारे लोग इससे पहले ये भी कहते हैं अगर खान साहब ने ये कह दिया तो ये देखें अंडरस्टूड बात है कि बहुत सारी, एक नहीं बेशुमार वीडियोज़ आ जाएंगी जिसमें पीटीआई के एक नहीं बात देखें, मीडिया पे बेशुमार वीडियोस। ये तो उन्होंने एक बहुत बड़ा मेरे साथ से ब्लंडर किया। लेकिन वो पीटीआई का वो स्टांस कहाँ चला गया कि जहाँ पीटीआई के रहनुमा ये कहा करते थे कि हम तो अपने बाप से भी माफ़ी नहीं मांगते, हम तो छीन के लेंगे, तुम्हारा बाप भी देगा, वो नारे, वो स्लोगन्स। और वो देखिए खान साहब की जो पूरी पीछे हिस्ट्री है ना, उसके अंदर आप एक चीज़ बड़ी वाज़िया नज़र आती है कि हमेशा उन्होंने चीज़ों से यू टर्न लिया है। पहले कहते कुछ है, हर एक बात में बहुत सी चीजों में बात करके अपने उस पे खड़े नहीं रहते, वो यू टर्न लेते हैं। अब वो में भी यू टर्न ले रहे हैं। माफी नहीं मांगते तो हम कहते हैं बहुत इगोइस्टिक हैं, पॉलिटिक्स में आपको नरमी इख्तियार करनी पड़ती है, अपना जुर्म कबूल करना पड़ता है, कर लिया तो भी हमें प्रॉब्लम है कि वाई देखें, हर चीज का एक वक्त होता है। लीडर जो होता है ना, पॉलिटिशियन जो होता है, उसको पता होता है कि कौन से टाइम पे कौन सा पत्ता खेलना है और किस टाइम पे किस जगह पर क्या बात करनी है। अब एक ऐसा वकूआ हो गया, देखें जब आपको असम्बली से निकाल दिया गया, फिर 9 मई का वाक़या हो गया, 9 मई के कितने अरसे बाद खान साहब को गिरफ्तार किया गया। अगर ये उस टाइम के ऊपर ही कुछ ऐसी चीज़ हो जाती, माफ़ी शाफी की बात हो जाती, तो इतने कारकुन ना मरते, इतने कारकुन जेलों में ना जाते, उनको तकलीफ़ें ना काटनी पड़ती, खुद खान साहब इतने ना होते। अब आप मुझे एक बात बताएं, जो खान साहब ने बात की है, कहाँ जाएंगे वो सारे कारकुन जिनको आपने 9 मई में इश्तिहार दिया था कि जाके आप एहतजाज करें? वो उनका सियासत, वो उनका कैरियर किधर चला गया? जो मारे खा रहे हैं, जो जेलों में पड़े हुए हैं, जिनकी जिंदगियां बर्बाद हो गई हैं, जिन पे 2-2 दर्जन एफआईआर हो गई हैं, वो उनका फ्यूचर एक लीडर ने, अपने कारकुनों का लीडर, क्या उनने जो लीडर था उसने अपने कारकुनों को कहाँ लाके खड़ा कर दिया? क्या कल को कोई दोबारा खान साहब के लिए निकलेगा? जब उनका अपना लीडर ही पहले उनको एक राह पे लगाता है और बाद में कहता है कि जी मैं मशरूत माफ़ी भी मांगूंगा, और खान साहब की ये स्टेटमेंट भी मौजूद है कि वो हमारे लोग ही नहीं थे,
جنہوں نے کیا آپ ان کے پاس جائیں اور ان کو پکڑیں. تبھی تو کہہ رہے ہیں کہ مجھے فوٹیج دکھائیں, اگر میرا کارکن ہوا تو میں مشروط معافی مانگوں گا. تو آپ کو کیا لگتا ہے لیکن جن کو میسج دے رہے ہیں آپ کو نہیں لگتا کہ وہاں پر ایٹ لیسٹ تھوڑے سے گارڈز ڈاؤن ہو جائیں گے؟ دیکھیں وہ ایک الگ بات ہے, وہ میسیجز دینا یا اس طرح کی بات کرنا خان صاحب کے اوپر اس وقت جو ہے نا ٹرسٹ لیول میرا نہیں خیال کہ اسٹیبلشمنٹ کا وہ ہوگا جو پہلے کسی زمانے میں تھا. میسج چاہے جو بھی چلے جائیں وہ ٹرسٹ لیول ہے. معافی کا کوئی فائدہ نہیں بھی اگر مانگ بھی لیں گے. نہیں یہ نہیں ہے, چیزیں ہوتی ہیں. دیکھیں چیزیں اسٹریم لائن ہو جائیں گی, بہت کچھ ہو جائے گا اگر معافی پہ آ جاتی ہے لات, لیکن میں نے بات ٹرسٹ کی ہے, اس لیول کا ٹرسٹ نہیں ہوگا. کریڈیبلٹی ختم کر چکے ہیں. جی بالکل ایسا ہی ہے. چلیں لیٹ سی اب اس پہ کیا اس معافی کا کوئی بینیفٹ ہوتا بھی ہے عمران خان صاحب کو یا نہیں ہوتا. سیکنڈ, حماد رضا صاحب نے بڑا اعلان کیا ہے جلسے کے اندر, وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ اگر آپ لوگوں نے عمران خان صاحب کو سپٹمبر تک باہر نہ نکالا تو ہم لوگ لانگ مارچ کریں گے, وہ بھی ڈالا جیل کے باہر. بات یہ ہے کہ حماد احمد صاحب کی جو یہ اسپیچ ہے نا, یہ خود سے بیان دے دیا انہوں نے, یہ بھی یو ٹرن کا شکار ہو جائے گی. ہاں یہ سستی شہرت قید کرنے والی بات ہے. لانگ مارچ کی اس وقت پی ٹی آئی جو ہے نا وہ اہل ہی نہیں ہے اور نہ ہی قابل ہے, اور نہ ہی اتنا آسان ہے ان کے لیے کہ وہ لانگ مارچ کریں. جیسے کہ آپ نے دیکھا کہ باقی انہوں نے ان کی پارٹی کے رہنما شہریار آفریدی نے کہا یہ سلپ آف ٹنگ ہے. اب ان کے ساتھ جب پارٹی کے اپنے لوگ ہی ڈینائی کر دیا, جو پارٹی کی میجر لیڈرشپ ہے وہی ڈینائی کر رہی ہے, تو حماد رضا صاحب کے اس بیان کی کیا حیثیت ہے؟ وہ اکیلے آ کے لانگ مارچ کا شوق پورا کر لیں. اتنا اسکیٹرڈ کیوں ہے پارٹی اس وقت, کسی کو یہی نہیں پتا کون سا بیان کس مومنٹ پہ دینا ہے. بیسیکلی پی ٹی آئی جو ہے نا خود بھی بہت سارے گروپوں کے اندر تقسیم ہوئی ہے. ہر گروپ کا ایک اپنا بینیفٹ ہے, ہر گروپ کا ایک اپنا ایجنڈا ہے. اس وقت جو پی ٹی آئی کے اندر لوگ اس وقت اقتدار کے اوپر بیٹھے ہوئے ہیں, یہ وہ لوگ ہیں نہ جنہوں نے مارے کھائی ہیں, نہ 9 مئی کے بعد انہوں نے جیلیں دیکھی ہیں, نہ انہوں نے کچھ تکلیفیں کاٹی ہیں. تو جن لوگوں نے تکلیفیں کاٹی ہیں, مارے کھائی ہیں, وہ لوگ اندر سے بہت زیادہ جو ہے نا وہ آگ بگولا ہوئے ہیں کہ یار سب کچھ ہم برداشت کریں اور پھر آگے قیادت پہ یہ بیٹھے ہوئے ہیں تو کون ہے. تو یہ ایک بڑا ڈفرینس ہے, اور یہ جنگ چل رہی ہے جس کے نتیجے میں آپ دیکھتے ہیں جیسے کبھی شیر افضل مروت کو نشانہ بنا کے اس کو فارغ کر دیا جاتا ہے, کبھی وہاں سے بمباری جو ہے نا وہ شہریار آفریدی پر شروع ہو جاتی ہے, کبھی بمباری جو ہے وہ شندانہ پہ شروع ہو جاتی ہے, کبھی یہاں سے شبلی فراز کے اوپر بمباری شروع ہو جاتی ہے. تو یہ ان کا آپس میں ایک معاملہ ہے چل رہا ہے, جو یہ پارٹی آپس میں تقسیم ہوئی ہے, اس کی وجہ سے یہ بیانات ایک دوسرے کے جو ہے نا وہ نہیں کرتے ہیں. آپ کو لگتا ہے کہ عمران خان صاحب کا اس وقت نہ پریزنٹ ہونا پارٹی کے لیے خطرہ ہو سکتا ہے؟ دیکھیں کہیں پر دیکھیں پی ٹی آئی میں تو کوئی دوسری رائے ہے ہی نہیں کہ ایک ون مین شو جو ہے نا عمران خان صاحب ہے. عمران خان صاحب جب نہیں ہوں گے تو اس پارٹی کی کوئی حیثیت نہیں رہے گی. یہ تو انڈرسٹوڈ بات ہے. جیسے آج دھڑوں میں تقسیم ہوئی ہے, اس طرح اس ایک جماعت میں سے کہیں اور جماعتیں نکل جائیں گی. تو یہ سب سے بڑا ہے کہ جب ایک لیڈر ایک آلریڈی نکلی بھی ہیں, جو ایک لیڈر جب موقع پر نہیں ہوتا تو اس طرح کی چیزیں جو ہے نا وہ عام ہمارے معاشرے کا حصہ ہوتی رہتی ہیں. ٹھیک ہے. تیسری جو آج ہماری امپورٹنٹ نیوز تھی, تو پاکستان تحریک انصاف نے الیکشن ایکٹ 2024 ترمیمی بل سپریم کورٹ میں چیلنج کیا ہے. آپ کو لگتا ہے یہ چیلنجیبل ہے یا نہیں؟ کہ آپ شو سے پہلے کہہ رہے تھے یہ تو ہو ہی نہیں سکتا, اٹس ناٹ پاسبل. دیکھیں بات یہ ہے کہ جو کیا کہتے ہیں پی ٹی آئی ہے نا بیچاری, وہ اپنے لیے ویسی جو ہے نا راستے ڈھونڈتی رہتی ہے کہ ہمیں کہیں سے کوئی نہ کوئی ریلیف مل جائے. وہ ایک ہوتا ہے نا کہ ہمارے یہاں ایک پنجابی کی مثال مشہور ہے کہ کچھ لوگ ایسے جو فارغ قسم کے لوگ ہوتے ہیں نا, تو کوئی شخص درخواست لکھ رہا ہوا تو اس نے اس سے پوچھا کیا کر رہا ہے. اگر اس نے کہا یار تو اگر درخواست لکھ رہا ہے تو میری گواہی ڈال دیں, کسی کو خط لکھ رہا ہے تو میرا سلام ڈال دیں. تو پی ٹی آئی والوں کے لیے سپریم کورٹ پر ایسی ہے کہ کوئی بھی بات ہو تو اٹھا کے جو ہے نا جا کے وہاں پہ مطلب ہے ان کو اپنا ریٹ ڈال دیں. ایسا ممکن نہیں ہوتا. دیکھیں پارلیمنٹ ایک بالادست ادارہ ہے, اس نے ایک ایکٹ بنایا ہے اور اس کو صدر نے منظور کر لیا, وہ قانون کا حصہ بن گیا. سپریم کورٹ جو ہے وہ اس ایکٹ کی پابند ہے. تو ایڈوکیٹ سلمان صاحب جو آرٹیکل 184(3) کے تحت جو درخواست لے کر جا رہے ہیں, تو اس کا مطلب آپ ناظرین کو ایکسپلین کر دیں کہ وہ کیا ہے اور کیا جس آرٹیکل کی وہ بات کر رہے ہیں, اس آرٹیکل کے تحت وہ قانون چیلنجز ہو سکتے ہیں جو جن کا غلط استعمال ہو رہا ہو. اب ایک لا بن چکا ہے, آپ اس لا کو چیلنج نہیں کر سکتے کہ یہ لا غلط بن گیا. اب اس کے لیے آپ کو دوبارہ سے آئین سے اسمبلی میں جا کے اس سے بڑی اکثریت کے ساتھ اس کو ترمیم, اس کو جو اگر ختم کرنا ہے ترمیم لا کے اس کو ختم کرنا ہوگا. اب ایک ایکٹ بنا دیا نا, قانون ہے نا, آئین ساز ہوگی, تو اگر آپ کہتے ہیں یہ آئین ٹھیک نہیں ہے, اس کو ختم کیا تو اس کو دوبارہ سے آپ کو دوبارہ وہاں جانا پڑے گا, پروسیس سے گزرنا پڑے گا. ایسا نہیں ہے کہ آپ اٹھ کے جا کے سپریم کورٹ کو کہتے ہیں جی ایکٹ, تو پھر تو کل میں جا کے 1971 کا پورا آئین چیلنج کر دیتا ہوں کہ سارا آئین غلط ہے جی, اس کو ترمیم کیا جائے. تو کیا سپریم کورٹ اس کے اوپر فیصلہ دے دے گی؟ کبھی بھی نہیں دے گی. لیکن چلے اب انہوں نے کیا ہے تو لیٹس سی اب اس کے اوپر کیا آگے سپریم کورٹ جواب دیتی ہے. لاسٹ بٹ ناٹ لیسٹ از پاکستان تحریک انصاف کی رہنما, جس کے اوپر کافی زیادہ جو ہے وہ لوگ کامنٹ بھی کر رہے تھے کہ عالیہ حمزہ صاحبہ کو باہر نکالنا چاہیے. فائنل کو رہائی جو ہے وہ مل چکی ہوئی ہے. تو واٹس یور ٹیک آن اٹ؟ لوگ ان کی اسٹرگل کے بارے میں بات کر رہے ہیں. اسٹرگل تو میں نے پہلے بھی کہا کہ پی ٹی آئی کے لوگوں نے بہت زیادہ کی ہے, لیکن اب دعا کریں ان کو صلہ بھی مل جائے, جو کہ نظر نہیں آ رہا.
جیسے جیسے یہ ابھی آپ نے دیکھا سنم جاوید ہیں اور بہت ساری جو ہیں جو وہاں سے مطلب ریلیز ہوئی ہیں، کیسز تھے، سال 1.5 انہوں نے کاٹ لیے ہیں، انہوں نے اپنی سزا کا کافی حصہ جو تھا وہ جیلوں میں کاٹا، تکلیفیں بھی برداشت کی ہیں. لیکن کیا پی ٹی آئی ان کے ساتھ ان کی سٹرگل کا ان کو صلہ دے گی؟ یہ بہت بڑا سوالیہ نشان ہے جو آج تک پی ٹی آئی نے اپنے کسی کارکن کو نہیں دیا، ہمیشہ نشانہ ہی بنایا. اور جیسے ہم اسکیٹرڈ پارٹی دیکھ رہے ہیں، مجھے تو لگ بھی نہیں رہا کہ بالکل حالات کوئی ایسے ہی صلہ ہیں، کچھ کسی کو ملے حالات گا. ایسا ہی ایسے ہی. بٹ لیٹ سی. اب دیکھیں عمران خان صاحب کب باہر سے اپنے شو سے پہلے آپ کہہ بھی رہے تھے کہ آپ عمران خان صاحب بھی باہر آنے والے ہیں، تو لیٹ سی اب عمران خان صاحب کب باہر آتے ہیں اور کیا سچویشن وہ میں نے بنتی اس ہے. صورت میں کہا تھا باہر آ جائیں گے کہ جس صورت میں وہ کوئی مشروط معافی مانگیں گے. معافی ویسے مانگ چکے ہیں وہ. نہیں، وہ یہ معافی نہیں ہے، معافی کا ان کا جو کرائٹیریا وہ ایسا نہیں ہے، وہ مشروط ان وہ کی کیا کرائٹیریا اسٹیبلشمنٹ کی شرائط کے اوپر. وہ کیا کرائٹیریا وہ اب وہی بتا سکتے ہیں، میں تو نہیں بتا سکتا. چلے ٹھیک ہے، ان کی کیا ریکوائرمنٹس ہیں وہ آنے والا وقت ہی بتائے گا. بہت شکریہ سر، آپ نے پروگرام کو ٹائم دیا. ناظرین، مزید تمام ایسی اپڈیٹس کے لیے، ایسے ٹاپکس کے اوپر انسائٹ لینے کے لیے آپ آزاد ڈیجیٹل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں اور کمنٹ کریں. ٹیک کیئر، اللہ حافظ.